جس کی لہو میں علی کے اسم کی معرفت بستی ہے، جس کے لہو میں علی کے اسم کی معرفت بستی ہے، وہ ہرالی وہ ممالی اپنے دونوں ہاتھ فضا میں بلند کر کے ایک ایسا نعرہ بلند کرے گا کہ یہ نعرہ ساتوں آسمان کو چیرتا ہوا، جاوے اکبر کو چیرتا ہوا اس علی کو سنائی دے جو پردے کے پیچھے بیٹھا ہے۔ سارے ممالی دونوں ہاتھ فضا میں بلند کر کے ایک الہی نعرہ، نعرہ حیدر علی! دشمن مرتضی علی لعنت!